शेख साहब मुझे बताइएगा कि आपकी जमात कह रही थी कि ये हम जो आईनी तरमीम आ रही है इसे रुकवाने की पूरी कोशिश करेंगे, बायकट किया लेकिन उसके खिलाफ भी वोट नहीं दिया, उल्टा आपके जो 5 लोग हैं उन्होंने वोट डाल दिया, 4 को शोकाज भी चला गया। लेकिन अब अली मीन गंडापुर साहब कल कह रहे थे कि अगर मंसूर अली शाह साहब अगले चीफ जस्टिस नहीं होते तो हम मुल्क गिर एहतजाज करेंगे, तहरीक चलाएंगे। अब आप इसके बारे में इस लायर अमल को अमली जामा पहनाने की तरफ आ रहे हैं? पहली बात तो ये है जी कि हमारे जो लोग हैं जिन्होंने इस तरमीम के हक में वोट डाला है, उन लोगों ने जिस सर्कमस्टांसेस के अंदर ये डाला और जिस तरीके से डाला, मैं ये समझता हूँ कि वो किसी से भी ढका छुपा हुआ नहीं है। हुकूमत ने जो हरबे इस्तेमाल किए, जो हथकंडे इस्तेमाल किए उन 5 आदमियों को ले जाने के लिए, उन ज़मीर फरोशों के जिन्होंने अपनी पार्टी की पॉलिसी की मुखालफत की है, मैं नहीं समझता कि आप ये कह सकती हैं कि जी आपके बंदों ने वहां पे वोट डाल दिए। इन्होंने जो है वो डिफेक्शन की है और डिफेक्शन के हवाले से नोटिस जो हैं वो उनको जा चुके हैं और उनके ऊपर जो कानूनी कार्रवाई बनती है उनको डीशीट करने के हवाले से उनको रिस्पॉन्सिबल जो है टू होल्ड देम रिस्पॉन्सिबल करने के हवाले से वो अपनी जगह पे जारी है। नंबर 1। तो दूसरी बात आपने कही, हमने इस तरमीम की मुखालफत की है और जितनी मुखालफत हम कर सकते थे, जितनी फस्तायत का मुकाबला कर सकते थे वो सारा किया है। दूसरी तरफ आपने कहा कि अमली जामा पहुंचाने जा रहे हैं, मेरे ख्याल में आप अली अमीन साहब की बात के हवाले से उन्होंने ये बात, हाँ ये बयान बिल्कुल मैंने सुना। उन्होंने कहा कि अगर मोस्ट सीनियर जज आगे ना आया तो इन प्रिंसिपल तो हमारा सांस यही रहा है कि आइन के अंदर जो मोस्ट सीनियर जज है उसी को आइन की रूह के तहत उसको होना चाहिए था। जिसको नाकाम बनाने की कोशिश की उस पे उन्होंने किसी मुल्क की हड़ताल की बात, सॉरी एहतजाज की बात की है। तो मैं इस पे ये कहूंगा कि मुल्क की एहतजाज तो बिल्कुल लाएअमल का हिस्सा है। वो कब कैसे होगा इसका फैसला चंद दिनों में हो जाएगा, मगर एहतजाज तो होगा जी। वो तो हम आराम से नहीं बैठेंगे। ठीक। अच्छा शेख साहब, फैसल वावड़ा साहब ने मेरे प्रोग्राम में कहा था, वैसे उन्होंने उनसे मैंने सवाल किया था कि उन्होंने कहा कि फॉरवर्ड ब्लॉक बन गया है, तो उन्होंने मेरे प्रोग्राम में ये कहा कि फॉरवर्ड ब्लॉक बन चुका है और उसे एक शख्सियत जो है वो लीड भी करने वाली है। ये फॉरवर्ड ब्लॉक की खबरें उन तक पहुंच गई हैं, आप तक पहुंची हैं कोई खबरें? बिल्कुल ये झूठी बात है और ये लुफ्त किस्म की बात है। अच्छा। न कोई फॉरवर्ड ब्लॉक था, न कोई फॉरवर्ड ब्लॉक है। जिन्होंने अपने ज़मीर का सौदा करना था वो 5 लोग आप सबको दुनिया के सामने नजर आए और वो भी अब क्या तावीलें पेश कर रहे हैं आजकल, वो भी आप देख लें। और जो हमें नजर ना आए मगर हमारे से राब्ते में चले गए थे 4 लोग, उनको भी शो कॉज इशू कर दिए गए हैं जो अपनी पोजीशन 6-7 दिनों के अंदर अंदर पार्टी को एक्सप्लेन करेंगे। और उन सब ने भी अपने बयानात जो हैं उनके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के थ्रू आपने भी पढ़े होंगे। सो देयर इज नो फॉरवर्ड ब्लॉक इन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। ये सब झूठ और लग बात है। और वैसे भी मेरे वो भाई जो है वो जज्बात की रोम में बैठ के बातें कर देते हैं और मोस्ट ऑफ द बातें जो वो करते हैं उसका कोई सेंस नहीं होता। अच्छा, जैन कुरैशी को भी शोकाज गया है, तो ये सिर्फ यहाँ तक महदूद है और इसकी बेसिकली वजह क्या है? क्योंकि उनकी वीडियोस भी सामने आई थी, वोट तो उन्होंने नहीं डाला। सिर्फ जैन कुरैशी को नहीं जी, इनके अलावा 3 लोगों को और, यानी कि टोटल 4 एमएनएस को बिल्कुल। जिन्होंने वोट नहीं डाला है और जो असेंबली में नजर नहीं आए, मगर क्योंकि इस आईनी तरमीम की मुखालफत के हवाले से खान साहब का रूपोशी का हुक्म था और हर एमएनएस को एक डेजिग्नेटेड प्लेस पे एक डेजिग्नेटेड सेट ऑफ इंडिविजुअल्स के सुपरविजन में दिया गया था ताकि इनकी सेफ्टी और इनकी रूपोशी जो है वो इंश्योर हो सके। ये जो 4 लोग हैं इन्होंने वो डायरेक्शन जो है वो वायलेट की हैं। ये पार्टी डायरेक्शन और इंस्ट्रक्शंस के ऊपर वहां नहीं पहुंचे, अगर पहुंचे तो फिर वहां से गायब हो गए और उस हवाले से बहुत से ऐसे शवाहिद जो है वो पार्टी के पास मौजूद है जो ये साबित कर सकते हैं कि इनका राब्ता हमारे से तो नहीं मगर हुकूमत से जरूर था। अच्छा। अगर इस शो कॉज के जवाब में
یہ اطمینان بخش تسلی بخش جواب دیتے ہیں اور پھر ایک تفتیشی یا تحقیقی کمیٹی کے سامنے یہ پیش ہو کے اپنی سچویشن، پہلے تو یہ ریٹن جواب دیں گے نا، 7 دن کے اندر جواب کا کہا گیا ہے، وہ تو ان کو دینا پڑے گا شو کاز کا. تو اس کے بعد پھر کمیٹی بیٹھ کے تحقیق کر لے گی. اگر ان کا جواب تسلی بخش ہوا تو 100 بسم اللہ، ہمیں کسی کو بدنام یا خراب کرنے کی ضرورت نہیں ہے. مگر اگر نہ ہوا تو جو ہمارا ریجن آف جو ہم سسپیکٹ کر رہے ہیں وہ پھر obviously it can lead to an action جو کہ خان صاحب کی مرضی سے پھر اناؤنس ہوگا. ٹھیک. اچھا، چونکہ منصور علی شاہ صاحب کی اپوائنٹمنٹ سے پہلے ہی آپ کی پارٹی کے بیشتر لوگوں کی طرف سے یہ بیانات آ گئے تھے. یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ دسمبر میں گورنمنٹ چلی جائے گی کیونکہ 25 اکتوبر میں ایک بہت بڑی تبدیلی سپریم کورٹ میں ہونے والی ہے. اب چونکہ جب یہ نہیں ہوا، یحییٰ آفریدی صاحب اپوائنٹ ہو گئے ہیں ایز چیف جسٹس، تو ابھی بھی آپ کو کوئی امید باقی ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ یحییٰ آفریدی صاحب کین بھی جسے کہتے ہیں ماڈریٹر کا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ ہمیں تو اللہ کی ذات کے علاوہ کسی سے اور کوئی امید نہیں ہے جی. اور جس چیز کو ہم روکنا چاہتے تھے وہ چیز جو ہے دھونس داندھی گنڈا گردی اور بدماشی کے تھرو کروا لی گئی ہے، ڈیفیکشنز کروائی گئی ہیں، ووٹ توڑے گئے ہیں اور باقی لوگوں کو بلیک میل کیا جانے کی کوشش کی جاتی رہی ہے تاکہ ووٹ ٹوٹ سکیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب کون آیا کیسے آیا، بس جب یہ لوگ چلیں گے وقت کے ساتھ ساتھ تو پتہ چل جائے کہ کون ٹھیک ہے اور کون غلط ہے. پھر خیال شیخ صاحب، آپ لوگوں نے بہت ساری کوششیں کر کے دیکھی، احتجاج، دھرنا، بھوک ہڑتال وغیرہ وغیرہ، پھر آپ لوگوں نے کمیٹی سے بائیکاٹ کر کے بھی دیکھا ہے، اس کا بھی کوئی اثر نہیں نکلا. ابھی جو کل خصوصی کمیٹی بیٹھی تھی اپوائنٹمنٹ کے لیے، نام دینے کے لیے، اس میں بھی آپ کی ریپرزنٹیشن نہیں تھی. آپ نہیں سمجھتے کہ یہاں پر چینج آف اسٹریٹجی ہونا چاہیے اب کم از کم؟ نہیں، بالکل نہیں ہونا چاہیے. when it's a matter of principle it does not matter whether you win or you lose. کامن سینس ہے جو پاکستان میں بہت سے لوگوں کو نہیں سمجھ آ رہا. میں سمجھتا ہوں کہ وہ سمجھ لیں. ہم نے آئینی ترمیم کی کیوں مخالفت کی؟ کون سی ایسی شک تھی اس کے اندر جس کی ہمیں زیادہ تکلیف تھی اور ہم چاہتے تھے کہ وہ نہ ہو؟ وہ شکیں تھیں جو عدلیہ کی خود مختاری پہ وار کرتی ہیں، جن شکوں کے تحت عدلیہ کو اپنا کھلونا، اپنا دربان بنایا جا رہا تھا، جن شکوں کے تحت آخری سال میں جو موسٹ سینئر 3 جج ہوتے چیف جسٹس کی ریٹائرمنٹ کے وقت آخری سال میں وہ صرف حکومت کو خوش کرنے میں لگے رہیں گے کیونکہ انہیں پتا ہے کہ حکومت جو ہے اس نے اس کمیٹی کے تھرو ایک نیا چیف جسٹس چننا ہے. آپ نے ایگزیکٹو کو ایک ایفیکٹو کنٹرول دیا سپریم کورٹس اور ہائی کورٹس کے اوپر. تو یہ بیسک چیزیں تھیں. فارمیشن جو تھی اس کمیٹی کی، اس میں ان کی تعداد اور اس کے تھرو بینچز کی فارمیشن اور پھر اس کے تھرو چیف جسٹس کا. اب اس کے اوپر ہم نے پوری آئینی ترمیم جو ہے ہم نے اس کی مخالفت کی. ہم نے مولانا کو انگیز کیا کہ ہمارے ساتھ مل کے ان کے خلاف ووٹ دیں. الٹیمیٹلی صرف ڈرافٹ ہی ٹون ڈاؤن ہو سکا، مگر مولانا جو ہے وہ بدقسمتی سے ہمارے ساتھ نہ آ سکے. We are still engaging with him. ہم نے اپنا سٹانس جاری رکھا. ہم نے کہا تھا ہم اس پہ ووٹ نہیں کریں گے. لیکن مولانا صاحب نے جب پریس کانفرنس کی تھی شیخ صاحب بیرسٹر گوہر کے ساتھ اس ترمیم کے معاملے پر، تو انہوں نے کہا تھا کہ بیرسٹر گوہر صاحب کی ترجمانی یعنی ٹرانسلیشن کرتے ہوئے کہ ان کو اعتراض نہیں ہے جو ہم نے ڈرافٹ تیار کیا ہے ان ترامیم پر اس وقت پاکستان تحریک انصاف کا ٹائم اتنا سینسٹیو چل رہا ہے کہ شاید وہ یہ کر نہیں سکتے. نہیں، میں آپ کی ٹرانسلیشن کے حوالے سے درستی کر دیتا ہوں. نہیں، میری ٹرانسلیشن نہیں ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب کی ٹرانسلیشن ہے جنہوں نے بیرسٹر گوہر کے ساتھ کھڑے ہو کے کی تھی. مگر آپ یہ دیکھیں نا کہ جو ساتھ بیرسٹر گوہر نے کھڑے ہو کے بات کی تھی، میں اس کی طرف زیادہ توجہ دوں گا نا. میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ آپ میرے حوالے سے میرے ساتھ کھڑے ہو کے جو مرضی بات کر لیں. بیرسٹر گوہر نے یہ کہا تھا کہ دیر از این آلموسٹ کنسنسس، جس کا اردو میں یہ مطلب ہے کہ ہم پورے طریقے سے اس سے اتفاق نہیں کرتے ہیں. اٹس ناٹ کنسنسس، آلموسٹ کنسنسس. مطلب یہ ہے کہ 26 شکوں میں سے 3-4 شکیں ایسی ہیں جن پہ ہمیں ابھی اعتراض ہے، وہ اتنی اہم ہے کہ جس کی وجہ سے ہم پوری ترمیم کو بھی ریجیکٹ کرتے ہیں اور ہم اس کے لیے ووٹ نہیں کریں گے. اب میں آپ کے اصل سوال کی طرف آ رہا ہوں. سو ہم نے اس کی مخالفت کی. ہم آئینی ترمیم کے خلاف گئے. ہم نے کہا کہ ہم اس پہ ووٹ نہیں کریں گے، ہم اس کے خلاف جائیں. اب اسی ترمیم کے نتیجے میں ایک کمیٹی بن جاتی ہے جس کمیٹی نے 3 ججوں میں سے ایک چیف جسٹس چننا ہے. ہم کس منہ سے اور کس جو ہے وہ کلیے کے تحت
کس اخلاقی جواز کے تحت، کس قانونی جواز کے تحت ہم کس منہ سے وہاں جا کے بیٹھتے. بس ہم نے لوگ کہتے جی سر آپ آ جاتے تو وہاں پہ ریکارڈ ہو جاتا احتجاج. وہ جو بیوقوفوں کو پوری آئینی ترمیم کی مخالفت کا ریکارڈ احتجاج ہوتا وہ ہمیں نظر نہیں آیا. ان کو یہاں پہ 12 بندوں کے اندر ہمارا احتجاج ریکارڈ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. تو ان پرنسپل اٹس ناٹ اباؤٹ وننگ اور لوزنگ. جب ہم نے مین آئینی ترمیم کی مخالفت کی تو پھر اس سے جنم لینے والی کمیٹی میں کیوں بیٹھے ہم جا کے. ٹھیک ٹھیک چلے آپ کا موقف جو ہے وہ سامنے آیا. بہت شکریہ شیخ صاحب آپ نے وقت نکالا کہ اگر ہم ایک ترمیم کو مانتے ہی نہیں ہیں تو پھر اس کمیٹی میں جا کے خصوصی کمیٹی میں جا کر ہم کیوں بیٹھیں. لیکن آن دی ادر ہینڈ پیپل ایکسپیکٹ سم تھنگ فرام پاکستان تحریک انصاف ریپرزینٹیٹیوز ان دی اسمبلی.